پتہ ان کو ہو گیا تو مولا حسن پاک کا ذکر نہیں کرتے ہیں. حسین حسین ہوتی پہلے بڑی مہربانی. میں مولا حسن پاک کا ذکر کرنا چاہنا تھوڑی صلاح ہے. ہاتھ اچا کرو نہ جڑے چاہتے ہو دعا چکر آئی قصور کوئی نہیں. تھی 8 منٹ بیٹھے ہو آدھے ہو دعا چکر آئیے نہیں. ایک کلام سنو سرور تو میرا دن دشان بیٹھا تھوڑے کو بندے پوچھنا ہے اوارڈ گوارڈ لیا وہ تابش کی پڑ گیا تو یہ ذرا گل ذہن چ رکھا ہے سننا ذرا.